أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما كان الله ليضيع إيمانكم. معزز سامعین، ایمانیات سے متعلق دروس کا سلسلہ جاری ہے. پچھلے دروس میں مومنوں کے صفات، اس میں قرآن سے بعض صفات اور حدیث سے ایک صفت کا ذکر آپ کے سامنے پیش کیا گیا. آج ایمان ہی کا ایک نیا موضوع، وہ یہ کہ ایمان قول اور عمل کا نام ہے. اس سلسلے میں ایک طبقہ جس کا کہنا یہ ہے کہ ایمان صرف قول کا نام ہے، عمل ایمان میں داخل نہیں ہے. ایمان ایک الگ مسئلہ ہے، عمل یہ الگ معاملہ ہے، دونوں کو الگ الگ کرتا ہے. آج کے درس میں دیکھیں گے ہم قرآن سے، احادیث سے اور اسی طرح اقوال سلف کی روشنی میں یہ ثابت کریں گے کہ ایمان قول اور عمل کا نام ہے. ایمان کی تعریف جس کو علماء نے نقل فرمایا ہے، امام احمد بن حنبل نے فرمایا، الایمان قول باللسان وتصدیق بالقلب وعمل بالجوارح. ایمان زبان سے کہنا، دل سے تصدیق کرنا اور اعضاء سے عمل کرنے کا نام ہے. اللہ رب العزت، قرآن سے بعض مثالیں میں آپ کے سامنے پیش کروں گا جس کو اللہ تعالیٰ نے عمل کو ایمان میں داخل کیا ہے. پہلی آیت سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 143 جس میں سیقول کے آغاز میں ہیں، اللہ فرماتے ہیں وما کان اللہ لیضیع ایمانکم، کہ اللہ تعالیٰ تمہارے ایمان کو ضائع نہیں کریں گے. اس آیت کا پس منظر یہ ہے کہ مدینہ ہجرت کر کے جانے کے بعد مسلمان تقریباً 16-17 ماہ بیت المقدس کی طرف رخ ہو کر قبلہ بنا کر نماز پڑھتے تھے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے تحویل قبلہ کا حکم دیا. اس کے بعد مسلمانوں میں سے بعضوں نے یہ دیکھا کہ وہ لوگ جو تحویل قبلہ سے پہلے وفات پا گئے، شہید ہو گئے، وہ مسلمان، وہ نمازیں بیت المقدس کی طرف رخ ہو کر کے پڑھے، لہٰذا ان کی نمازوں کا کیا ہوگا؟ تو یہ گفتگو ہو رہی تھی. اس آیت کا سبب نزول میں اللہ تعالیٰ تحویل قبلہ کا ذکر کرتے ہوئے یہ بھی جملہ ارشاد فرمایا وما کان اللہ لیضیع ایمانکم، اللہ تعالیٰ تمہارے ایمان کو ضائع نہیں کرے گا. اب وہاں پر ایمان سے مراد کیا ہے؟ کس چیز کا ڈر ہے صحابہ کو؟ نماز نہیں پڑھنے کا. نماز پڑھنا بیت المقدس کی طرف رخ ہو کر کے اللہ نے فرمایا تمہارا اللہ تعالیٰ تمہارے ایمان کو ضائع نہیں کرے گا. نماز کو گویا اللہ تعالیٰ نے یہاں کس سے تعبیر کیا ہے؟ ایمان سے تعبیر کیا. تو معلوم ہوا کہ عمل، نماز ایک عمل ہے، عمل ایمان کا نام ہے. دوسری دلیل، بے شمار دلیلیں ہیں، بعض دلیلیں میں آپ کے سامنے پیش کروں گا. توسین، تلک آیات القرآن و کتاب مبین ہدوں و بشرا للمؤمنین الذین یقیمون الصلاۃ و یؤتون الزکاۃ و هم بالآخرۃ هم یوقنون. اللہ نے فرمایا اس قرآن میں ہدایت ہے اور مومنوں کے لیے بشارت ہے، خوشخبری ہے. پھر آگے اللہ نے فرمایا مومن کون ہے؟
مومنوں کے لیے بشارت ہے، خوشخبری ہے، ہدایت ہے اس قرآن کریم میں. اللہ نے آگے فرمایا مومنین الذین یقیمون الصلاۃ، مومن وہ ہے جو نماز قائم کرتا ہے، زکوٰۃ ادا کرتا ہے اور آخرت پر یقین رکھتا ہے. نماز پڑھنے والے کو، زکوٰۃ ادا کرنے والے کو، آخرت پر یقین رکھنے والے کو، یہ تینوں اعمال ہیں. زکوٰۃ مالی عمل ہے، مالی صدقہ ہے، مالی عمل ہے. نماز اعضاء کا عمل ہے. اللہ نے کہا مومن وہ ہیں جو نماز قائم کرتے ہیں. تو اللہ نے صرف یہاں پر ایمان کو صرف زبان سے کہنے کا نام نہیں کہا، بلکہ اللہ نے یہ فرمایا کہ عمل کرنا، نماز پڑھنا، زکوٰۃ ادا کرنا اور آخرت پر یقین رکھنا، یہ سب مومنوں کے لیے خوشخبری ہے، مومنوں کے لیے بشارت ہے، اور مومن وہ ہیں جو نماز پڑھتے ہیں. تو گویا نماز کو، زکوٰۃ کو، آخرت پر یقین رکھنے کو اللہ تعالیٰ نے ایمان کہا. ایک تیسری دلیل اللہ فرماتے ہیں انما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. یقینا مومن وہ ہیں الذين آمنوا بالله ورسوله، جو اللہ اور رسول پر، اس کے رسول پر ایمان لائے. ثم لم يرتابوا، پھر شک نہیں کیے، پھر شک نہیں کیے. وجاہدوا باموالہم، اور اپنے مال اور اپنی جان سے جہاد کیے اللہ کے راستے میں. اولئک ہم الصادقون، یہی لوگ سچے ہیں، سچے مومن یہی لوگ ہیں. تو دیکھیں اللہ نے کہا مومن وہ ہیں جو اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لائیں اور اپنے ایمان میں شک نہ کریں. اور مزید اللہ نے ایک ایمان قول کے ساتھ ساتھ آگے یہ نقل فرمایا جو جہاد کریں اپنی جان سے اور اپنے مال سے اللہ کے راستے میں، یہی لوگ مومن ہیں. تین چیزیں کہا، اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لانا، اپنے مال اور اپنی جان کے ذریعے سے جہاد کرنا، ان تمام کو اللہ تعالیٰ نے کہا یہی مومن ہیں. اور ایمان میں شک نہ کرنا، شک یہ تو سب سے اہم چیز ہے، کیونکہ لا الہ الا اللہ کے شروط میں سے ایک اہم شرط ہے یقین. یقین ایک اہم شرط ہے، یقین کا ضد شک ہے. شک کرنا، یقین نہیں بلکہ شک کرنا. اللہ تعالیٰ منافقین کے بارے میں فرمایا ورتابت، وہ لوگ شک کرتے ہیں اپنے ایمان میں، وہ شک کرتے ہیں اپنے ایمان لا کر. لا الہ الا اللہ ظاہر کہیں مگر شک کرتے ہیں، یعنی ان کے لا الہ الا اللہ ایمان میں یقین نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ نے یہاں پر مال جہاد کرنا، مال اور جان کے ذریعے سے ایمان لانا، ان تمام چیزوں کو، قول اور عمل کو کیا کہا؟ ایمان کہا. ان تینوں آیتوں میں میں نے یہ ذکر کیا کہ اللہ تعالیٰ نیک اعمال کو، نماز کو، زکوٰۃ ادا کرنے کو، جہاد کرنے کو اور اسی طرح سے اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کو کیا کہا؟ ایمان کہا. اب آگے کی آیتیں یہ پیش کر رہا ہوں جس میں اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں سے ایمان کی نفی فرمائی جو ایمان کے خلاف اعمال کرتے ہیں. ایمان کے خلاف جو عمل کرتے ہیں اللہ نے ان سے ایمان کی نفی ہی کر دی. آیت دیکھیں آپ، اللہ فرماتے ہیں لا يستأذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم والله عليم بالمتقين إنما يستأذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر وارتابت قلوبهم فهم في ريبهم يترددون. اللہ نے فرمایا تم سے وہ لوگ اجازت نہیں مانگتے، تم سے وہ لوگ اجازت نہیں مانگتے، کس سے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے. کون لوگ اجازت نہیں مانگتے؟ الذین آمنوا باللہ والیوم الآخر، جو اللہ پر اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتے ہیں اور اپنے جان و مال سے اللہ کے راستے میں جہاد کرتے ہیں، وہی لوگ متقی ہیں. اللہ نے کس کو مومن کہا؟ جو تم سے اجازت، کون سی اجازت؟ کہ ہم جہاد کے لیے نہیں آئیں گے، ہم اپنا مال خرچ نہیں کریں گے، ایسی اجازت مانگنے والے نہیں، مانگنے والے مومن ہیں. اور مومن وہ لوگ نہیں ہیں جو آپ سے اجازت مانگتے ہیں. کیا اجازت؟ آگے اللہ نے فرمایا
انما يستأذنك الذين، یقیناً تجھ سے محمد اجازت وہ لوگ مانتے ہیں، لا یؤمنون باللہ والیوم الآخر، جو اللہ اور آخرت پر ایمان نہیں رکھتے، وارتابت قلوبهم، وہ شک میں ہیں، ان کے دل شک میں ہیں، فہم فی ریبہم یترددون، اسی طرح وہ گجمگج میں ہیں، شک میں ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا کہ اجازت کون مانگتے ہیں جہاد کے راستے سے پیچھے ہٹنے کے لیے؟ یہ دراصل منافقوں کے متعلق آیت نازل ہوئی کہ وہ منافقین جب اللہ کے راستے میں جہاد کرنے کا معاملہ ہوتا ہے، اللہ کے راستے میں صدقہ کرنے کا معاملہ ہوتا ہے، بہانے بناتے ہیں، اجازت مانگتے ہیں کہ گھر میں یہ مسئلہ ہے، ہم نہیں آ سکتے، وہ مسئلہ ہے، یہ مسئلہ ہے، میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، ایسے بہانے بناتے تھے منافقین نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان سے ایمان کی نفی کر دی جو اللہ کے راستے میں جہاد نہیں کرتے، جو اللہ کے راستے میں صدقہ و خیرات نہیں کرتے، ان سے اللہ تعالیٰ نے ایمان کی نفی کر دی۔ گویا عمل کو اللہ تعالیٰ نے کیا کہا؟ کیا کہا؟ ایمان کہا۔ مزید ایک دوسری آیت، لا تجد قوما یؤمنون باللہ والیوم الآخر یوادون من حاد اللہ، محمد تم نہیں پاؤ گے ان لوگوں کو جو اللہ پر آخرت پر ایمان رکھتے ہیں، یوادون من حاد اللہ، جو اللہ سے دشمنی رکھتے ہیں ان سے محبت کرتے ہوئے تم نہیں پائیں۔ اللہ کے دشمن کون؟ کافر، جو ایمان نہیں لائے وہ کون ہیں؟ اللہ تعالیٰ کے دشمن ہیں۔ تو گویا ان سے محبت نہیں رکھتے، کون محبت نہیں رکھتے؟ مومنین ان سے محبت نہیں رکھتے۔ تو گویا محبت کو اللہ تعالیٰ نے کیا کہا یہاں پر؟ یعنی جو لوگ عمل، اگر کوئی کافروں سے محبت رکھتا ہے، اللہ نے اس سے ایمان کی نفی کی۔ جو کافروں سے ایمانی محبت رکھتا ہے، اللہ نے اس سے کیا کیا؟ ایمان کی نفی کی۔ اس کے بالمقابل جو اللہ اور مومنوں سے، رسول سے محبت رکھتے ہیں، وہ مومن ہیں۔ ابھی محبت رکھنا، محبت کب رکھتے ہیں؟ جب اس کے جلوے دکھائے جاتے ہیں، ہے نا، جب اس کے جلوے دکھائے جاتے ہیں تب یہ محبت ہوتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ یہاں پر عمل کو محبت کہا، اور کافروں سے محبت رکھنے والوں کو اللہ تعالیٰ نے ایمان کی نفی کی۔ یہ آیت دراصل اس کا پس منظر ہے۔ اللہ تعالیٰ ایک طرف سے مومنوں یعنی صحابہ کے متعلق فرمایا، دوسری طرف اللہ تعالیٰ کافروں سے محبت کرنے سے، ایمانی محبت کرنے سے اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں روکا ہے۔ اور واقعی آپ سیرت میں اگر واقعات دیکھیں گے، ایسے کئی واقعات ہیں جس میں صحابہ اکرام نے اس کے اظہار کیا ہے، یعنی ایمان کی خاطر اپنے اقربا، اپنے رشتہ دار، اپنے بھائی، اپنے باپ جو کافر تھے، کافر تھے، ان سے کیا کیا انہوں نے؟ دشمنی کی، اور ان سے کوئی محبت نہیں کی۔ اس کے کئی آثار ہیں، اس میں سے حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ، بدر کے وقت جنگ بدر، بیٹا جب بعد میں اسلام لایا کیا کہا؟ ابا، بدر کے دوران آپ میری تلوار تلے آ گئے تھے، آپ میرے ابو تھے، اس لیے میں نے قتل نہیں کیا۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ نے کیا کہا؟ کہ اگر تم میرے تلوار کے تلے آتے، تم یہ میں نہیں سوچتا کہ تم میرے بیٹے ہو۔ کیونکہ یہاں پر کیا معاملہ ہے؟ ایمان اور کفر کا معاملہ ہے، ایمان اور کفر کا معاملہ ہے۔ تو مومن وہ ہیں جو اللہ کے دشمنوں سے محبت نہیں رکھتے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے اسیران بدر کے متعلق، قیدیوں کے متعلق پوچھا گیا، مشورے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جو 70 قیدی ہیں ان سے کیا کیا جائے، مختلف مشورے آئے۔ حضرت عمر نے کیا مشورہ دیا؟ سب کے سب کو قتل کر دیں، اگر کہے تو مجھے دے دیجئے، میں قتل کر دوں گا سب۔ اس میں سے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے رشتہ دار تھے، آپ کے رشتہ دار تھے، آپ کے قبیلے والے تھے۔ تو ایمان کی خاطر آپ اللہ کے دشمنوں سے کسی بھی طرح کی محبت نہیں کی۔ یہ صحابہ اکرام رضوان اللہ اجمعین کی کردگی ہے، جو واقعات سے ہی معلوم ہوتا ہے۔ یہ آیات سے معلوم ہوا کہ ایمان عمل میں داخل ہے، عمل قول کا نام ایمان ہے۔ حدیث سے بھی کچھ حدیثیں میں آپ کے سامنے سناتا ہوں انشاءاللہ۔ پہلی حدیث، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وفد عبد القیس ان کو فرماتے ہوئے کہا، اتدرون عمل ایمان، کیا تم جانتے ہو کہ ایمان کیا ہے؟
الایمان باللہ وحدہ کے اللہ پر ایک اللہ پر ایمان لانے کا مطلب کیا ہے؟ تو لوگوں نے کہا قالوا اللہ و رسول عالم، اللہ اور اس کے رسول بہتر جانتے ہیں، قالا شہادت اللہ الہ الا اللہ و ان محمد الرسول محمد رسول اللہ و اقام الصلاۃ و ایتاء الزکاۃ و صیام رمضان و ان تعطوا من المغنم الخمس، آپ نے فرمایا کیا تم اللہ ایک اللہ پر ایمان لانے کا مطلب جانتے ہو؟ انہوں نے کہا اللہ اور اس کے رسول بہتر جانتے ہیں. آپ نے فرمایا یہ گواہی دینا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے رسول ہیں، یہ کیا ہو گیا؟ قول ہو گیا، گواہی دینا قول زبان سے کہنا. اور مزید وَإِقَامُ الصَّلَاةِ نماز قائم کرنا کیا ہو گیا؟ یہ عمل ہو گیا. وَإِيتَاءُ الزَّكَاةِ عمل ہو گیا. وَصِيَامُ رَمَضَانَ عمل ہو گیا. وَأَن تُعْطُوا مِنَ الْمَغْنَمِ الْخُمُسِ غنیمت کے مال میں سے خمس اللہ کے راستے میں خرچ کرنا. وَعْلَمُوا أَنَّمَا غَنِمْتُم مِّن شَيْءٍ فَإِنَّ لِلَّهِ خُمُسَهُ، یہ چیز یہ عمل یہ بھی صدقہ کرنا خیرات کرنا کیا ہو گیا؟ عمل ہو گیا. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قول کو بھی اور عمل کو بھی کیا قرار دیا؟ ایمان قرار دیا. مزید ایک روایت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الایمان بضع وسبعون او بضع وستون شعبہ فافضلها قول لا الہ الا اللہ وادناها اماتۃ الاذى عن الطریق والحیاء شعبۃ من الایمان. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایمان 70 یا 60 سے زائد، راوی کو شک ہے 60 کہا یا 70 کہا، اس سے زائد کا نام ہے، اس میں سب سے افضل لا الہ الا اللہ ہے اور سب سے ادنا اماتۃ الاذى عن الطریق، کوئی راستے سے کچرا ہٹاتا ہے تو یہ بھی ایمان ہے. یہ عمل ہے نا، راستے سے کچرا ہٹانا، تکلیف دہ چیز کو ہٹانا کیا ہے؟ عمل ہے، تو یہ ایمان میں داخل ہے. حتیٰ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا والحیاء شعبۃ من الایمان، حیا شرمندگی یہ بھی ایمان کا ایک شعبہ ہے. مزید ایک روایت تو یہ حیا کو اور راستے سے تکلیف دہ چیز کو ہٹانے کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایمان کہا. ایک اور روایت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ابو ہریرہ راوی ہیں اس حدیث کے لا یزنی الزانی حین یزنی وهو مؤمن ولا یسرق السارق حین یسرق وهو مؤمن ولا یشرب الخمر حین یشربها وهو مؤمن. مسلم شریف کی روایت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کوئی زنا کرتا ہے تو وہ مومن نہیں ہوتا، کوئی چوری کرتا ہے تو وہ مومن نہیں ہوتا اس وقت، کوئی شراب پیتا ہے تو وہ مومن نہیں ہوتا. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایمان کی نفی کی زنا کرنے والے کو، شراب پینے والے کو، اور اسی طرح سے چوری کرنے والے کو ایمان کی نفی کی. اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا واللہ لا یؤمن واللہ لا یؤمن قیل من یا رسول اللہ قال الذی لا یؤمن جارہ بوائقہ، وہ شخص اللہ کی قسم ایمان مومن نہیں ہو سکتا، اللہ کی قسم وہ شخص مومن نہیں ہو سکتا. قیل پوچھا گیا اللہ کے رسول کون، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو پڑوسی اس کے پڑوسی کے تکلیف سے محفوظ نہیں ہوتا وہ مومن نہیں ہو سکتا. گویا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایمان کی نفی کی، کس سے؟ پڑوسی کو تکلیف دینے والے کو. پڑوسی کو تکلیف دینا عمل ہے، اس کے بجائے اگر کوئی پڑوسی دوسرے پڑوسی سے خوش ہوتا ہے، محفوظ رہتا ہے، تو یہ بھی ایک عمل ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو ایمان کہا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من حمل علینا السلاح فلیس منا ومن غشنا فلیس منا، جو کوئی ہم پر تلوار اٹھائے وہ ہم میں سے نہیں ہے، جو کوئی دھوکہ دے غش کرے وہ ہم میں سے نہیں ہے. تو یہاں پر بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں عمل کو، تلوار اٹھانا اور دھوکہ دینا، یہ دونوں عمل ہے، آپ نے ان سے ایمان کی نفی کی. آپ سنتے ہوئے آئے سلف کے اقوال. عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں فَإِنَّ لِلْإِيمَانِ فَرَائِضًا وَشَرَائِعًا وَحُدُودًا، آپ نے وَسُنَنًا فَمَنِ اسْتَكْمَلَهَا اسْتَكْمَلَ الْإِيمَانِ وَمَنْ لَمْ يَسْتَكْمِلَهَا لَمْ يَسْتَكْمَلِ الْإِيمَانِ لَمْ يَسْتَكْمَلِ الْإِيمَانِ. آپ نے فرمایا عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کہ ایمان فرائض، شریعتیں، حدود باؤنڈریز اور سنتوں کا نام ہے، جس نے اس کو مکمل کیا، پوری چیزیں، شریعت بھی بجا لائی، حدود بھی بجا لائے اور سنتوں کو بھی بجا لایا، اس نے ایمان کو مکمل کیا، اور جس نے اس کو مکمل نہیں کیا اس نے ایمان کو مکمل نہیں کیا. تو عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کے قول سے معلوم ہوتا ہے کہ ایمان عمل کا نام ہے. مزید حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں الایمان ما ذکر فی القلوب وصدقته الاعمال، ایمان کا بوجھ دل میں ہوتا ہے اور
اعمال اس کی تصدیق کرتے ہیں. ایمان کا بوجھ کہاں ہوتا ہے؟ دل میں ہوتا ہے. عمل کیا کرتا ہے؟ اس کی تصدیق کرتا ہے. ہاں یہ مومن ہے، ہاں یہ مومن ہے، تصدیق کرتا ہے. امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے باب باندھا ہے کہ ایمان قول و فعل کا نام ہے. اور آپ ایک مقام پر فرماتے ہیں کہ میں مختلف شہروں کو گیا، تقریباً 1000 سے زائد قریب علماء سے ملاقات کی، کسی کو بھی اس میں اختلاف کرتے ہوئے نہیں پایا. یعنی ایمان کو اور عمل کو الگ الگ کہا ہو، ہم میں نے کسی کو نہیں پایا. اور امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کس سے ملاقات کیے ہیں؟ علماء سے، جن سے آپ نے حدیثیں لیے ہیں، جن پر آپ نے اعتماد کیا ہے، بھروسہ کیا ہے، انہی سے آپ ملاقات کیے ہوئے ہیں. اسی طرح سے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، تمام علماء کا اس بات پر اتفاق ہے کہ ایمان قول، عمل اور نیت کا نام ہے. ان تینوں میں سے کوئی ایک چیز بھی ایک دوسرے کے بغیر کفایت نہیں کرتی. صرف قول کہہ لیں، عمل نہ کریں تو وہ مومن نہیں ہو سکتا. کوئی دل میں نیت ہی نہ کرے، مومن نہیں ہو سکتا. اگر کوئی نماز بغیر نیت کے پڑھے تو ہوگی اس کی نماز؟ نہیں ہوگی. بغیر نیت کے وضو کرے تو ہوگی نماز اس کی؟ بالکل نہیں ہوگی. تو نیت، عمل، قول، یہ تینوں چیزوں کا نام ایمان ہے. ولید بن مسلم قرشی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، عمل کے بغیر ایمان کی کوئی حیثیت نہیں، اور ایمان کے بغیر عمل کی کوئی حیثیت نہیں ہے. گویا ایمان اور عمل ایک چیز ہے. اسی طرح امام اوزاعی، عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ علیہ، فضیل بن عیاض، امام طبری، سفیان بن عیینہ، امام عبد البر، حافظ عبد الغنی مقدسی، امام نووی، امام ابن تیمیہ، امام ابن القیم، ابن رجب حنبلی، نواب صدیق حسن رحمۃ اللہ علیہ، عبد الرحمن سعدی، شیخ بن باز، شیخ ابن عثیمین، شیخ البانی رحمہم اللہ جميعا، اہل السنہ والجماعہ کے علماء کا اس بات پر اتفاق ہے کہ ایمان قول و عمل کا نام ہے. آخری ایک بات، بعض آیتیں آپ دیکھیں گے جس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا الذین آمنوا وعملوا الصالحات، جو ایمان لائے اور نیک اعمال کیے. تو اس آیت سے بعض لوگوں کا کہنا ہے، شبہ ہے، کہ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے ایمان کو اور نیک اعمال کو الگ الگ بیان کیا، تو اس سے معلوم ہوا کہ ایمان اور عمل الگ الگ چیز کا نام ہے. تو آپ اس کا جواب کیا دیں گے؟ علماء نے اس کا جواب دیا ہے. سب سے پہلا جواب یہ دیا گیا ہے کہ یہاں پر ایمان کی اصطلاحی تعریف کو واضح کرنا ہے. ہاں، ایمان کی لغوی تعریف کیا ہے؟ تصدیق، تصدیق کرنا، یہ ایمان کی لغوی تعریف ہے. اصطلاحی تعریف کیا ہے ایمان کی؟ میں نے شروع میں بتائی، قولم باللسان، تصدیقم بالقلب، عملم بالجوارح. تو یہاں پر ایمان کی اصطلاحی تعریف کو واضح کرنا ہے، ایک جواب یہ دیا گیا. دوسرا جواب یہ دیا گیا، تاکہ عمل کی اہمیت بھی واضح ہو جائے لوگوں کے سامنے. عمل ایمان سمجھ کر، عمل کو بھی ایمان سمجھ کر کے کریں. اسی لیے اللہ رب العزت نے اس کو الگ الگ بیان کیا. اگر یہ دونوں الگ ہوتے تو تقریباً کتنے، 30 سے زائد یا 30 کے قریب صحابہ اکرام نے نفاق کے تعلق سے ڈرا. حضرت حنظلہ رضی اللہ عنہ، ہاں مشہور حدیث ہے، میں اشارہ دیتا ہوں حدیث کا. آپ نے کیا کہا؟ نافق حنظلہ، نافق حنظلہ، حنظلہ منافق ہو گیا، منافق ہو گیا. کیا بھائی وجہ کیا؟ ایمانی کیفیت باقی نہیں رہتی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میں ہوتا ہوں، دروس میں ہوتا ہوں، آپ کے ساتھ رہتا ہوں تو کیفیت اونچی ہوتی ہے، جب گھر میں رہتا ہوں تو وہ کیفیت نہیں ہوتی. تو آپ نے اس کیفیت کو، ایمان کی نفی اپنے اوپر سے کرنے لگے کہ منافق ہو گیا. ابو بکر اس کی تصدیق کر رہے ہیں کہ میرا حال بھی یہی ہے. اللہ اکبر. 30 سے زائد صحابہ نفاق کے تعلق سے ڈرتے تھے، نفاق کے تعلق سے ڈرتے تھے. تو اس سے واضح ہوتا ہے، آپ اسی طرح دیکھ لیں، کسی نے بھی اسلاف میں سے کسی نے بھی یہ نہیں کہا کہ میرا ایمان جبریل جیسا ہے، میرا ایمان جبریل جیسا ہے. بلکہ آپ مشہور ہمارے سلف میں عطا بن ابی رباح رضی اللہ رحمہ اللہ علیہ، ان کے بیٹے یعقوب، انہوں نے کہا ابا جان میرے ساتھی ایسے ہیں جن کا گمان ہے کہ ان کا ایمان جبریل کے ایمان کے جیسا. تو آپ نے یہ جواب دیتے ہوئے کہا کہ فرمان، فرما بردار اور نافرمان کا ایمان ایک جیسا نہیں ہوتا. گویا آپ نے یہاں پر نفی بھی کی
اور اس جواب میں یہ بھی اشارہ ہے کہ ایمان قول اور عمل کا نام ہے۔ یہی ہمارے درس کا خلاصہ ہے، اور ہمارے عقیدے میں ایمان میں یہ بات ہونا چاہیے کہ ایمان قول کا نام بھی ہے اور عمل کا نام بھی ہے اور نیت کا نام بھی ایمان ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم تمام کو حق کہنے، حق سننے، حق دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔